أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اي شهر شهر مدينة الصلاة والسلام اي شهر شهر مدينة الصلاة والسلام زينة عرش العلا الصلاة والسلام اي شهر شهر مدينة سبحان الله العظيم عزیزان محترم آج کی یہ محفل ذکر و نام
پر ان کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں اور اپنی اور آپ سب کی طرف سے ان کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شاعر نے بڑی خوبصورت بات کہی ہے کہ جہاں موت ہو وہاں زندگی حسین سے ہے, جہاں موت ہو وہاں زندگی حسین سے ہے, کالی سیاہ رات میں روشنی حسین سے ہے. سبحان اللہ. خود سے کچھ سوچ کر ایک کام کیا ہے میں نے, خود سے کچھ سوچ کر ایک کام کیا ہے میں نے, خاک کربل سے یہ پیغام لیا ہے میں نے, کبھی میں دامن سجاد نہیں سی سکتا, اور جو بھی دشمن ہے میرے آقا کا امر تو سکتا ہے وہ دنیا میں نہیں جی سکتا. ماشاءاللہ. ایک بار بلند آواز سے کہنے سبحان اللہ.